हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। سانحہ APS کو 3 برس بیت گئے، قیامت کے لمحات ذہنوں پر نقش، لہو سے جلے علم کے چراغ آج بھی روشن، پیاروں کو کھونے والوں کی آنکھیں نام لیکن حوصلے بلند، راولپنڈی ایوب پارک میں دعائیہ تقریب، APS میں برستی گولیاں اور تڑپتی ممتا، سیدہ فرحت دونوں بیٹوں کو اسکول چھوڑنے آئیں تو قیامت ٹوٹ پڑی، دہشت گردوں سے بچانے کی کوشش میں شہادت پائی، قدم قدم پر ماں کی یاد بیٹوں کو بے قرار کر دیتی ہے۔ دہشت گردی کے خلاف پاکستانی قوم نے سب سے زیادہ قربانیاں دی، جنگ منطقی انجام تک پہنچائیں گے وزیراعظم کا عزم، سانحہ APS جیسے واقعات کی روک تھام یقینی بنانا ہوگی، عمران خان کا شہدا کو خراج عقیدت۔ کپتان کی وکٹ محفوظ، جہانگیر ترین کلین بولڈ، عمران خان آف شور کمپنی کے شیئر ہولڈر نہیں تھے، بنی گالا راضی، فیملی کے لیے خریدی، رقم جمائمہ نے دی، سپریم کورٹ کا فیصلہ، عمران ساتھی کی نااہلی پر افسردہ، نظر ثانی اپیل کا اعلان۔ احتساب نامی انتقام کا ہدف صرف نواز شریف ہیں، اب کوئی شک نہیں ہر سازش اور دھرنے کا ہدف کون تھا، فیصلے سے ثابت ہو گیا سابق وزیراعظم کے ساتھ ناانصافی ہوئی، مریم نواز کا ٹویٹ۔ بیگم کلثوم نواز لندن میں حال اسٹریٹ منتقل، ڈاکٹرز چوتھی کیمو تھراپی سیشن کا فیصلہ کریں گے، نواز شریف اور مریم نواز آج پاکستان واپسی کی پرواز پکڑیں گے۔ میری کو چارج فریم ہوگا اور اس کے بعد سماعت شروع ہوگی، ہمیں تمام عدالتوں سے مکمل انصاف کا یقین ہے کہ انصاف ہوگا۔ فاروق ستار مخالفین پر برس پڑے، MQM پاکستان اپنی جگہ پر قائم و دائم، تسلیم کر لیں ورنہ 2018 کے بعد دھچکا لگے گا، شاہد پاشا کو بار بار کیوں گرفتار کیا جا رہا ہے، عدالت پیش کرنے کا مطالبہ۔ بانی MQM نے پاکستان کے خلاف نعرے لگوائے، عامر خان اور دیگر تائید کرتے رہے، اشتعال انگیز تقاریر کیس میں پولیس نے عبوری چالان جمع کرا دیا، آئندہ سماعت پر فرد جرم عائد ہونے کا امکان۔ کالا شاہ کاکو ریلوے اسٹیشن کے قریب خیبر میل بڑے حادثے سے بچ گئی، ٹریک ٹوٹنے کے باعث گاڑی کی 9 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، متعدد افراد معمولی زخمی۔ دسمبر نے بہت زخم دیے، آج ہی کے دن مشرقی بازو علیحدہ ہوا، سقوط ڈھاکہ کے 46 برس، قومی تاریخ کے سب سے بڑے المیے کے ذمہ داروں کا تعین ہوا اور نہ ہی کسی کو سزا ملی۔ سردی کی شدت برقرار، زیارت میں درجہ حرارت -12 تک پہنچ گیا، محکمہ موسمیات نے بالائی علاقوں میں پھر برف پڑنے کی پیشگوئی کر دی۔
کے فیصلے پر کشیدگی کی آگ، صہیونی فورسز بے لگام، فائرنگ سے مزید چار فلسطینی شہید، اسماعیل ہانیہ کا بیت المقدس کی جانب مارچ کا اعلان۔ سولہ دسمبر آج کی تاریخ، اور آج سے تین سال پہلے پیش آیا افسوسناک واقعہ۔ تین سال گزر گئے، شہداء زندہ ہیں لیکن دہشت گرد مٹ گئے۔ خون سے جلنے والی شمعوں نے دہشت کا اندھیرا دور کر دیا ہے۔ ہر کتاب، ہر آواز میں شہداء کی یاد ہے، اور دہشت گردوں کا باب بند کر دیا گیا ہے۔ قلم تلوار سے کتنی طاقتور ہے، ہمارے بچوں نے سب کو بتا دیا۔ سانحہ اے پی ایس کے تین سال شہداء زندہ ہیں جبکہ دہشت گرد مٹ چکے ہیں۔ خون سے جلنے والی شمعوں نے دہشت کا اندھیرا دور کر دیا۔ ہر کتاب، ہر آواز میں شہداء کی یاد آج بھی زندہ ہے جبکہ دہشت گردوں کا باب بند ہو گیا۔ 16 دسمبر 2014 کے طلوع ہوتے سورج کے ساتھ کسی بھی شخص نے یہ نہیں سوچا ہوگا کہ یہ دن جاتے جاتے کتنی بھیانک یادیں چھوڑ جائے گا۔ اسی سے متعلق پشاور سے سفیر اللہ رپورٹ کر رہے ہیں۔ دسمبر سیاہ ترین اور خونا شام دن، خوش و خرم آغاز ہونے والی بڑی دہشت گردوں سے بچانے کی کوشش میں شہادت پائی، قدم قدم پر ماں کی یاد بیٹوں کو بے قرار کر دیتی ہے۔ دہشت گردی کے خلاف پاکستانی قوم نے سب سے زیادہ قربانیاں دی، جنگ منطقی انجام تک پہنچائیں گے وزیراعظم کا عزم۔ سانحہ اے پی ایس جیسے واقعات کی روک تھام یقینی بنانا ہوگی، عمران خان کا شہداء کو خراج عقیدت۔ کپتان کی وکٹ محفوظ، جہانگیر ترین کلین بولڈ۔ عمران خان آف شور کمپنی کے شیئر ہولڈر نہیں تھے، بنی گالا راضی، فیملی کے لیے خریدی، رقم جمائے مانے دی۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ، عمران ساتھی کی نااہلی پر افسردہ، نظر ثانی اپیل کا اعلان۔ احتساب نامی انتقام کا ہدف صرف نواز شریف ہیں، اب کوئی شک نہیں ہر سازش اور دھرنے کا ہدف کون تھا۔ فیصلے سے ثابت ہو گیا سابق وزیراعظم کے ساتھ ناانصافی ہوئی، مریم نواز کا ٹویٹ۔ بیگم کلثوم نواز لندن میں ہالے اسٹریٹ منتقل، ڈاکٹرز چوتھی کیمو تھراپی سیشن کا فیصلہ کریں گے۔ نواز شریف اور مریم نواز آج پاکستان واپسی کی پرواز پکڑیں گے۔ جنوری کو چارج فریم ہوگا اور اس کے بعد سماعت شروع ہوگی۔ ہمیں تمام عدالتوں سے مکمل انصاف کا یقین ہے کہ انصاف ہوگا۔ فاروق ستار مخالفین پر برس پڑے، ایم کیو ایم پاکستان اپنی جگہ پر قائم و دائم، تسلیم کر لیں ورنہ 2018 کے بعد دھچکا لگے گا۔ شاہد پاشا کو بار بار کیوں گرفتار کیا جا رہا ہے، عدالت پیش کرنے کا مطالبہ۔ بانی ایم کے ایم نے پاکستان کے خلاف نعرے لگوائے، عامر خان اور دیگر تائید کرتے رہے۔ اشتعال انگیز تقاریر کیس میں پولیس نے عبوری چالان جمع کرا دیا، آئندہ سماعت پر فرد جرم عائد ہونے کا امکان۔ کالا شاہ کاکو ریلوے اسٹیشن کے قریب خیبر میل بڑے حادثے سے بچ گئی، ٹریک ٹوٹنے کے باعث گاڑی کی 9 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، متعدد افراد معمولی زخمی۔ دسمبر نے بہت زخم دیے، آج ہی کے دن مشرقی بازو علیحدہ ہوا، سقوط ڈھاکہ کے 46 برس
قومی تاریخ کے سب سے بڑے المیہ کے ذمہ داروں کا تعین ہوا اور نہ ہی کسی کو سزا ملی۔ سردی کی شدت برقرار، زیارت میں درجہ حرارت منفی 12 تک پہنچ گیا۔ محکمہ موسمیات نے بالائی علاقوں میں پھر برف پڑنے کی پیش گوئی کر دی۔ کے فیصلے پر کشیدگی کی آگ، سے ہونی فورسز بے لگام، فائرنگ سے مزید 4 فلسطینی شہید۔ اسماعیل ہانیہ کا بیت المقدس کی جانب مارچ کا اعلان۔